আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আরাআইতাল্লাযী ইউকাযযিবু বিদ্দীন ফাযালিকাল্লাযী ইয়াদুউল ইয়াতীম ওয়ালা ইয়াহুযু আলা তুআমিল মিসকীন। فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون। کیا آپ نے اسے بھی دیکھا جو روزے جزا کو جھٹلاتا ہے؟ یہی وہ ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے اور مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا۔ ان نمازیوں کے لیے ہلاکت ہے جو اپنی نماز سے غافل ہیں، جو ریاکاری کرتے ہیں اور برتنے کی عام چیز روکتے ہیں۔ یہ سورت سورۃ الماعون ہے۔ مکہ مکرمہ میں یہ سورت نازل ہوئی اور 7 آیتوں پر مشتمل یہ سورت ہے۔ اس سورت کو آج کے درس میں اللہ کی توفیق سے ماترجمہ پڑھا گیا۔ اس سورہ شریفہ کے اندر اس معاشرے کی جھلکیوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے جس میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تھے، کہ ان کے اخلاقی حالات یا ان کے اخلاقی انحطاط اور زوال کی انتہا کیا تھی۔ اگرچہ کہ عرب کے اس وقت کے لوگ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بعثت ملی تھی تو وہ دین ابراہیمی پر چل رہے تھے بظاہر، مگر حقیقت میں ان لوگوں کے عقائد اور ان کے افکار و خیالات دین ابراہیمی سے بالکل ہٹ چکے تھے۔ عملی طور پر ساری چیزیں مسخ ہو چکی تھیں، مٹ چکی تھیں، اور جہاں تک معاشرتی اور اخلاقی طریقہ کار کی جہاں تک بات ہے وہ بھی رسوم و رواجات کی نظر ہو چکی تھی۔ جس طرح آج امت مسلمہ کے اندر سوائے رسم و رواج اور باپ داداؤں کے طور طریقوں کے اصل دین کی صحیح شکل نہیں رہی، اسی طرح الا ماشاء اللہ اسی طرح عرب کے کفار دین ابراہیمی کو مسخ کر چکے تھے اور چند معاشرتی اصولوں اور ضابطوں پر رسم و رواج کے تحت عمل کر رہے تھے، باقی ساری چیزیں ختم ہو چکی تھیں۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مجھے اللہ پاک نے رسم و رواج کو ختم کرنے کے لیے مبعوث فرمایا۔ پرانے قدیم قسم کے جو رواجات تھے، بناوٹی خود ساختہ، ان کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھ کو حادی بنا کر مبعوث فرمایا ہے۔ تو اس سورہ شریفہ کا یہ مختصر سا پس منظر تھا۔ اس سورہ شریفہ کا آغاز اس آیت کریمہ سے ہوتا ہے کہ اس سورت کو سورۃ الدین بھی کہتے ہیں، ارایت الذی کا سورہ بھی اس کو کہا جاتا ہے، اور سورۃ الیتیم بھی اس سورت کا نام ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ارأیت الذی یکذب بالدین، کیا تو نے اسے بھی دیکھا جو روزے جزا کو جھٹلاتا ہے؟ مطلب وہ شخص باس بعد الموت پر بھی ایمان نہیں رکھتا، یعنی موت آنے کے بعد دوبارہ زندہ اٹھایا جائے گا اس پر بھی ایمان نہیں رکھتا، اور آخرت کے دن پر، حساب و کتاب کے دن پر
के बाद मरने के अच्छाई का अच्छा बदला, बुराई का बुरा बदला दिया जाएगा। ज़ालिम को जुल्म की सज़ा, मज़लूम को जुल्म सहने का बदला दिया जाएगा। इस पर भी ईमान नहीं रखता, इन चीज़ों पर ईमान न रखने की वजह से अल्लाह ताला जल्ल शानहु फरमाते हैं उसके अंदर कितनी अखलाकी बुराइयां पैदा होती हैं उसको अल्लाह ताला ने गिनाया है। अरअयतल्लज़ी युकद्दिबु बिद्दीन, जो शख्स आखिरत का इनकार सिरे से करता हो करता है, लेकिन एक ऐसा शख्स भी है जो बज़ाहिर अल्लाह पर तो ईमान रखता है मगर आखिरत पर ईमान नहीं रखता। वो शख्स जो आखिरत पर ईमान नहीं रखता, दोबारा ज़िंदा उठाए जाने पर ईमान नहीं रखता, उसकी सिफतें क्या हैं? इंसान शऊरी और लाशऊरी तौर पर ऐसी खबी बदअखलाकी की आदतें अपने अंदर पैदा कर लेता है। उसमें से एक चीज़ क्या है? फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुल्यतीम, आखिरत को झुटलाने वाले की सबसे बड़ी अलामत यह है कि वो यतीम को धक्के देता है। जिस शख्स को ये ईमान ना हो कि नेकी करने का सवाब और अजर अल्लाह ताला देता है और नेकी न करने पर, गुनाह करने पर सज़ा देता है, उस पर जिसका ईमान नहीं, वो यतीम के साथ क्या हमदर्दी कर सकता है? वो अपने माल को ज़ाय करना समझता है एक यतीम पर खर्च करके। एक यतीम पर अपना माल खर्च करना नेकी नहीं बल्कि माल का ज़िया समझता है, माल को ज़ाय करना समझता है, इसलिए कि उसका ईमान नहीं है कि जब बाद मौत के अल्लाह उठाएगा तो यतीम की हमदर्दी का अच्छा बदला अल्लाह मुझे देगा। इस पर ईमान न रहने की वजह से वो यतीम को धक्के दे देता है, यतीम के साथ हमदर्दी नहीं करता, यतीम के साथ शफक़त नहीं करता, बेदर्दी के साथ उसकी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाते हुए उसका माल हड़प लेता है। रोज़े जज़ा पर ईमान न रखने की वजह से यतीम की हमदर्दी उसके अंदर नहीं होती, या यतीम की हमदर्दी का न होना दिल में इस बात की अलामत है कि वह आखिरत का मुनकिर है, उसको यकीन नहीं है कि इस यतीम के हक़ के मुतालिक अल्लाह मुझे पूछेगा। वला यहुद्दु अला तुआमिल मिस्कीन, और मिस्कीन को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता। जो शख्स यतीम को ही धक्के दे देता हो वो मिस्कीन को खाना खिलाने की नसीहत किसी और को कैसे कर सकता है? जो खुद यानी इस आयत के अंदर इस इंसान की कमज़ोरी की तरफ तवज्जो दिलाई जा रही है कि जो इंसान खुद नेकी का खोगर न हो वो दूसरों को नेकी की नसीहत नहीं कर सकता, उसकी ज़बान लड़खड़ाती है, उसका दिल हिचकिचाहट महसूस करता है, इखलास उसके अंदर से ख़त्म हो जाता है, ज़बान दिल से कही हुई बात उसकी नहीं होती, नोके ज़बान से निकली हुई बात उसकी होती है, इसलिए वो बात दिल पर असर नहीं करती। इस कमज़ोरी की तरफ तवज्जो दिलाते हुए अल्लाह ताला फरमाते हैं वला यहुद्दु अला तुआमिल मिस्कीन, वो मिस्कीन को खाना खिलाने की तरफ भी तरगीब नहीं दिलाता। क्यों? इसलिए कि खुद नेकी नहीं करता यतीम के साथ हमदर्दी की, भला दूसरे को मिस्कीन को खाना खिलाने की तरफ तवज्जो कैसे दिलाएगा? फ़वैलुल लिल मुसल्लीन, यहाँ से फिर मौजू तब्दील होता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं उन नमाजियों के लिए हलाकत है, अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाजों से गफलत बरतते हैं। इस आयत करीमा से ये बात मालूम होती है कि मक्का मुकर्रमा में यह सूरत नाज़िल हुई और अल्लाह ताला नमाजियों से मुतालिक ये बात इरशाद फरमा रहा है, तो गोया के अरब के मुशरिकीन के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीसत के ज़माने तक नमाज का तौर तरीक़ा राइज था, अगरचे के नमाज की सही कैफियत मिट चुकी थी उनके पास। जैसा कि अल्लाह ताला जल्ल शानहु सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 35 के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि उनकी नमाज और इबादत गोया के सीटियां बजाना और तालियां बजाना, चीखो पुकार करना, ये उनकी आदत थी। सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 35 की
آیت کا جو مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ تالیاں بجانا اور سیٹیاں بجانا یہ ان کی عبادت تھی ان کی نظر میں، کوئی تعجب کی بات نہیں ہے، اس کو یہ نماز سمجھتے تھے، تالیاں بجانا، سیٹیاں بجانا، شور و غل کرنا، اس کو وہ نماز سمجھتے تھے، اس لیے ان کی اس بات پر تعجب نہیں ہے جس کا منظر اللہ نے سورہ انفال میں کھینچا ہے کہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ مکہ کے مشرکین کعبۃ اللہ کا ننگے بدن طواف کرتے تھے اور یہ عبادت کا اعلیٰ ترین درجہ سمجھتے تھے، جو لوگ ننگے بدن طواف کر کے اس کو عبادت سمجھتے ہوں کیا وہ لوگ تالیاں بجانے کو عبادت نہیں سمجھ سکتے، سیٹیاں بجانے کو عبادت نہیں سمجھ سکتے؟ اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ کو نماز کا جو طریقہ عطا کیا ہے وہ انتہائی سنجیدہ ہے، انتہائی بہترین، باوقار، پروقار طریقہ کار اللہ تعالیٰ نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جبرائیل امین کے ذریعے سے سکھلایا، اور جبرائیل امین کے ذریعے سے سیکھ کر پیارے نبی نے اپنے اصحاب کو بتلایا اور ارشاد فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسی پڑھو جیسے تم نے مجھ کو نماز پڑھتے دیکھا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ صحابہ کرام کی وساطت سے نماز کا طریقہ کار ہم تک بفضل الہی پہنچا اور اس پر ہم عمل پیرا ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا بہت احسان ہے۔ لیکن ایک انتہائی افسوسناک بات یہ ہے کہ جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھ کر کے بتلایا ویسی نماز ضرور ہم پڑھتے ہیں لیکن ہماری نماز خشوع اور خضوع سے خالی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں ایسے ہی نمازیوں کے لیے ویل ہے، فویل للمصلین، ویل ہے ان نمازیوں کے لیے، الذینہم عن صلاتہم ساہون، جو اپنی نمازوں سے غفلت برتتے ہیں، جو نماز بے خضوع بے خشوع ہو، جو نماز خشوع اور خضوع سے خالی ہو، اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک کنواں ہو جس میں پانی نہیں، ایک ڈھانچہ ہو جس میں روح نہیں، ایک پھول ہو جس میں خوشبو نہیں، ایسی نماز بیکار ہے۔ ایسی نماز حدیث پاک کی روشنی میں جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدبودار ٹاٹ کے اندر لپیٹ کر اس نمازی کے منہ پر مار دی جاتی ہے جس نے اس نماز کو توڑ مروڑ کر بے خشوع بے خضوع رب کی بارگاہ میں پیش کیا، اپنے سر کو جھکایا پر دل کو نہیں جھکایا، اپنی پیشانی کو جھکایا مگر گردن کی عظمت کو نہیں سمجھا، تو ایسی نماز جہنم کا گڑھا اس کو دلانے کے لیے تو کام آ سکتی ہے مگر وہ اللہ تعالیٰ سے اجر کا مستحق نہیں ہو سکتا۔ فویل للمصلین الذینہم عن صلاتہم ساہون، اس لیے کہ جب نماز میں خشوع خضوع بندے کے اندر پیدا ہو جاتا ہے تو احساس بندگی اس کے اندر جاگ جاتی ہے، اور جب رب کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہے تو ایاک نعبد و ایاک نستعین کا عہد و پیمان اسی احساس کے ساتھ جب وہ کرتا ہے تو اس کے بعد سلام پھیرنے کے بعد اس کا دل گناہوں کی طرف نہیں لپکتا۔ اس لیے کہا گیا کہ الذینہم عن صلاتہم ساہون، جو نمازی عادت کے طور پر نماز ادا کر لے عبادت کے طور پر نہیں تو اس کو وہ نماز جہنم کے نچلے گڑھے کے اندر پہنچا دیتی ہے۔ الذینہم یراؤون، اور ایسے نمازی بھی جو ریاکاری کرتے ہیں، یعنی نماز سمیت وہ ہر اچھے اور کار خیر کو، نیک کام کو، عبادت کو ریاکاری کے ساتھ انجام دیتے ہیں تاکہ دنیا میں چرچا ہو، تو ایسے عبادت گزار، ایسے بھلے کام کرنے والوں کے لیے بھی جہنم کا سب سے نچلا گڑھا ہے۔ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اور برتنے کی چیز روکتے ہیں۔ دیکھیے سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ جل شانہ نے سات آیتوں پر مشتمل اس سورہ شریفہ کے اندر ایسے انسان کی بدخلقی جو آخرت کا منکر ہوتا ہے کس انداز سے اللہ پاک نے بیان فرمایا، بلندی سے لا کر کے اس کی نچلی سطح تک اللہ پاک نے
انسان کی کمزوری کو کھول کر کے رکھ دیا تاکہ مومن اپنے اندر ایسی کمزوری کو پیدا ہونے نہ دے. کہاں؟ سب سے پہلی بات تو یتیم کو دھکے دیتا ہے، کسی کو نیکی کی ترغیب بھی نہیں دلاتا کہ فلانا مسکین بھوکا ہے اس کو کھلا دو، اور پھر نماز سے غفلت برتتا ہے. نماز تو پڑھتا ہے پر ویسی نہیں جیسے رب کو منظور اور مقصود ہے، ایسی نماز پڑھتا ہے، اور پھر نماز ادا کر کے اس کو ریا کے ذریعے سے تباہ و برباد کر دیتا ہے، اور اخلاق کی سطح سے اتنا نیچے گر جاتا ہے، اتنا نیچے گر جاتا ہے کہ برتنے کی چیز تک اپنے پڑوس کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. معاون کہتے ہیں ایسی چیز جس کو کوئی بھی پڑوسی ضرورت کے لیے عاریتاً لے کر واپس کر دیتا ہے اپنا کام ہونے کے بعد. آخرت کا منکر اتنا بد اخلاق ہوتا ہے کہ یتیم کے ساتھ ہمدردی تو کیا، مسکین کے ساتھ ہمدردی تو کیا، وہ انسانیت کی ایسی بے دردی کی زندگی گزارتا ہے کہ خود پڑوس جو سب سے زیادہ اس کا حقدار ہوتا ہے، ایسے حقدار پڑوس کو بھی برتنے کی چیز تک دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. یہ انسانی اخلاق کی انحطاط کی انتہا ہے جو عربوں کے اندر پائی جاتی تھی. اسلام نے ان کی ان بدخلقیوں کو دور کیا، اور وہ اسلام جو سربلند ہوا اس کی سربلندی کے لیے ایسے ہی پاکیزہ اخلاق کی ضرورت تھی جو اللہ پاک نے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. پیارے پیغمبر نے پڑوسیوں کے ساتھ کیا کچھ سلوک نہیں کیا جس کو آج غیر شہادت کے طور پر علانیہ سوشل میڈیا کے اندر بڑے فخر کے ساتھ پیش کرتے اور ہم سن کر کے خوش ہوتے ہیں کہ اس بیمار پڑوسی کی عیادت، پڑوسن کی عیادت پیارے پیغمبر نے کی جو روزانہ آپ کے کھانے میں کچرا ڈال دیا کرتی تھی، جب وہ دکھائی نہیں دی تو آپ نے اس کی عیادت کی، بیمار پڑوسی کی اس کے گھر پر حاضری دی، وہ اپنی بیماری بھول گئی، اس نے اسلام قبول کیا. پڑوس کے ساتھ یہ سلوک، حسن سلوک کر کے ایسی پڑوسن جو آپ کو اذیت دیا کرتی تھی، آپ کے راستوں میں کانٹے بچھایا کرتی تھی، آپ نے وہ ہمدردی کا ثبوت اس کے ساتھ پیش کیا، اور آپ نے ایسی خشوع خضوع والی نماز ادا فرمائی، ایسی خشوع خضوع والی نماز کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کبھی کبھار صحابہ کرام، خود اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ خوف محسوس کرتی تھیں کہ کہیں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی روح قبض نہ ہو گئی ہو. ایک دفعہ فرض نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادا کر رہے ہیں، خلاف معمول آپ کے سجدے طویل ہو گئے، آپ کا نواسا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کی حالت میں آپ کے پاس آ گئے تھے اور آپ کے بدن پر چڑھ گئے، آپ کے کندھے پر بیٹھ گئے اور سجدے طویل ہو گئے. سلام پھیرنے کے بعد صحابہ کرام کو چونکہ معلوم نہ تھا، پوچھا اللہ کے رسول آج کیا بات ہے، خلاف معمول آپ کے سجدے لمبے ہو گئے، طویل ہو گئے. پیارے پیغمبر نے فرمایا میرا نواسا میرے کندھے پر بیٹھ گیا تھا، میں گوارا نہیں کرتا تھا کہ اس معصوم کے دل کو چوٹ پہنچاؤں اور سجدے سے سر اٹھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی خشوع خضوع کی بھی یہ کیفیت تھی، اور چھوٹے معصوموں کے دل کی لاج رکھنے کی بھی یہ صورت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروں میں ورم آ جایا کرتا تھا، اور اس طرح خشوع خضوع کے ساتھ آپ نماز ادا فرماتے، اور مسکینوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب کا عالم یہ تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر کوئی چیز کھلانے کی موجود نہ ہوتی تو آپ صحابہ کرام میں سے اعلان کرتے کہ کون خوش نصیب ہے جو مہمان رسول کو اپنا مہمان بنائے گا، اور صحابہ کرام ان کو اپنے گھر لے جاتے اور ایسی مہمان نوازی کرتے، ایسی مہمان نوازی کرتے بھوکوں کو کھلا کر کے، مسافر کی مدد کر کے، کہ اللہ پاک کلام پاک کے اندر آیتیں نازل کرتا یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم قصاصہ، اپنے نفس پر، اپنی بھوک پر دوسروں کی بھوک کو ترجیح دیتے، خود بھوکے رہتے اپنا پیٹ کاٹتے اور دوسروں کو کھلاتے اور خوشی محسوس کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تربیت، ایسی ترغیب دی،
और यतीमों को धक्के देने का तसव्वुर तो दरकिनार। यतीमों के साथ वो हुस्न सलूक आपने रवा रखा कि मदीना मुनव्वरा जाने के बाद सबसे पहला काम आपने अल्लाह का घर मस्जिद नबी तामीर किया, तो उसके लिए जो ज़मीन आपने मुख्तस की दो यतीम बच्चों की थी, जिन यतीम बच्चों ने कहा अल्लाह के रसूल आप अल्लाह के घर के लिए घर ज़मीन मांगते हैं तो कीमत की ज़रूरत नहीं, वैसे ही ले लीजिए। प्यारे नबी ने हज़रत बिलाल को बाज़ार में भेजकर उसकी कीमत मालूम की और दुगनी कीमत उसकी अदा करके आपने उन बच्चों के दिल को खुशी पहुंचाया और उनकी हौसला अफजाई फरमाई के बच्चों मैं यतीमों का माल लेने के लिए नहीं उनका सहारा बनने के लिए नबी बनाकर भेजा गया। अरअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या आपने आखिरत के दिन के झुठलाने वाले को देखा जो इस किस्म की सिफतों का वो हामिल होता है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला ऐसी कबीह सिफात से हम सब की हिफाजत फरमाए। यतीमों के साथ हमदर्दी करने, मिस्कीनों को खाना खिलाने की रग़बत दिलाने, नमाज़ों को खुशू खुजू के साथ इखलास के साथ अदा करने, पड़ोसियों के साथ हुस्न सलूक करने की नेक तौफीक बख्शे। आमीन या रब्बल आलमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।